أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين السلام عليكم ورحمة الله ناظرین امتحانات میں کامیابی کے لیے یہ بہت ہی پیاری دعا ہے اس دعا کو 100 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر کسی بدھ والے دن سے کسی نماز کے بعد یہ وظیفہ شروع کریں اور 21 روز تک امتحانات میں کامیابی کے لیے اس کو روزانہ پڑھیں اور دعا مانگیں 15 روز کے بعد کچھ صدقہ حسب توفیق کسی محتاج کو دیں انشاءاللہ تعالی امتحانات میں کامیابی ضرور نصیب ہوگی